अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हिस्ट्री ऑफ साइकोलॉजी। ये जो लेक्चर की सीरीज़ अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ ये स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने साइकोलॉजी की डिग्री कर ली है और किसी भी जॉब की तलाश में है और पीपीएससी, एफपीएससी या एनटीएस की तैयारी कर रहे हैं। तो उसके लिए आप लोग अपने जो नोट पैड हैं वो अपने पास रखें और लेक्चर को साथ साथ राइट डाउन करते जाएं ताकि एंड पे आपके पास हार्ड फॉर्म में मटेरियल इकट्ठा हो जाए और आपको तैयारी में आसानी हो जाए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले काइंडली आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का जो बटन है वो ज़रूर दबाएं ताकि हर आने वाली न्यू वीडियोस आपको मिलती रहें और आप लोग इससे फ़ायदा उठाते रहें। जी, तो सबसे पहले जो साइकोलॉजी है इसको स्टार्ट में द साइकोलॉजी एज अ साइंस ऑफ सोल समझा जाता था। ठीक है, तो द वर्ड साइकोलॉजी इज़ द कम्बिनेशन ऑफ टू ग्रीक वर्ड्स। साइकोलॉजी जो है ये यूनानी ज़बान के दो लफ्ज़ों का मजमूआ है। कौन कौन से? साइकी विच मीन्स सोल, साइकी जिसका मतलब रूह है, एंड लोगस विच मीन्स नॉलेज, इंफॉर्मेशन, स्टडी। साइकी एंड लोगस का मजमूआ है साइकोलॉजी, जिसका मतलब है स्टडी ऑफ सोल, स्टडी ऑफ रूह, स्टडी ऑफ ज़ात। साइकोलॉजी वाज अ साइंस ऑफ सोल, तो इसीलिए इसको साइंस ऑफ सोल कहते हैं। स्टार्ट में इसको सोल ऑफ साइंस ऑफ सोल कहते थे। तो स्टार्ट में इसको साइंस ऑफ सोल कहा जाता था। इसके जो एक्सपर्ट थे इस थीम को जो मानने वाले थे उनमें अरिस्टोटल एंड अगस्टाइन थे। अरिस्टोटल ने अपनी किताब द एनिमस में लिखा कि सोल जो हमारी रूह है ये हमारी तमाम एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करती है। ठीक है, अकॉर्डिंग टू अरिस्टोटल सोल इज़ फाउंड इन एवरी लिविंग थिंग्स। उसका कहना ये भी था कि जो रूह है ये तमाम जो ज़िंदा चीज़ें उनमें पाई जाती हैं। फिर प्लेटो एंड सोक्रेट्स आल्सो बिलीव इन सोल। सुकरात और जो अफलातून था वो भी इसी के हक़ में थे कि जो सोल है वो हर जगह पे पाई जाती है, जो रूह है हर जगह पे पाई जाती है। तो इसलिए स्टार्ट में साइकोलॉजी को साइंस ऑफ सोल कहा जाता था। फिर बहुत से लोगों ने, बहुत से फ़िलासफ़र्स ने इस पे क्रिटिसाइज़ किया कि जो रूह है उसको हम ना देख सकते हैं, ना छू सकते हैं, ठीक है, ना उसके ऑब्ज़र्वेशन कर सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ को हम साइंस कैसे मान सकते हैं? ठीक है, बहुत से लोगों ने अपनी अपनी तरफ से इस पे क्रिटिसाइज़ किया। जब इस पे क्रिटिसाइज़ किया तो कुछ दिनों के बाद, कुछ अरसा के बाद जो है साइकोलॉजी को साइंस ऑफ माइंड के नाम से इंट्रोड्यूस करवाया गया। द वर्ड साइकी मीन्स आल्सो माइंड, सो मैनी एक्सपर्ट कंसिडर्ड दैट साइकोलॉजी इज़ द साइंस ऑफ माइंड। उन्होंने, कुछ एक्सपर्ट का कहना था कि साइकी का मतलब माइंड भी होता है, इसलिए साइकोलॉजी जो है वो स्टडी ऑफ माइंड है। जो प्लेटो है वो सबसे पहला एक्सपर्ट था जिसने जो माइंड, द लफ्ज़ जो माइंड है, द टर्म माइंड है उसको इंट्रोड्यूस करवाया। ही प्रोपोज दैट माइंड इज़ फिक्स्ड इन ब्रेन। उसने कहा था जो माइंड है, जो ज़हन है, वो हमारे दिमाग के अंदर फिक्स है, जुड़ा हुआ है। ही स्टेटेड दैट माइंड इज़ द फंक्शन ऑफ बॉडी प्रोसेसेस एंड एक्सपीरियंसेस। उसने कहा कि जो हमारी बॉडी है, जो फंक्शन परफॉर्म करती है उसको हम ज़हन कहते हैं, उसको हम माइंड कहते हैं। जब ये साइकोलॉजी की डेफिनेशन को कुछ टाइम गुजरा तो बहुत से जो एक्सपर्ट थे उन्होंने इस पे भी क्रिटिसाइज़ किया कि जिस चीज़ को हम देख ही नहीं सकते उसको हम साइंस के तौर पर कैसे मान लें।
تو بہت سے ایکسپرٹ نے اس پہ بھی کرٹیسائز کیا اور اس ڈیفینیشن کو جو ہے وہ ریجیکٹ کیا. تو اس کے بعد کچھ لوگوں نے جیسے ولیم جیمز ہے, جان ڈیوی ہے, انہوں نے سائیکولوجی کو سائنس آف کانشیسنس کے نام سے انٹروڈیوس کروایا. ولیم جیمز اینڈ جان ڈیوی پروپوز دیٹ سائیکولوجی از دا سائنس آف مینٹل لائف اینڈ کانشیسنس. انہوں نے بھی کہا کہ سائیکولوجی جو ہے یہ اسٹڈی آف مینٹل لائف ہے اور کانشیسنس ہے, یہ شعور کا مطالعہ ہے. اکارڈنگ ٹو ولیم جیمز کانشیسنس از سلیکٹیو نوشن. انہوں نے کہا تھا جو ولیم جیمز ہے اس نے کہا تھا کہ جو ہمارا شعور ہے وہ ہمارا ایک سلیکٹیو فینومینا ہے, ایک سلیکٹیو کنسیپٹ ہے, اسٹریم آف کانشیسنس ہے. ٹھیک ہے کہ یہ اس میں بہت سے آئیڈیاز اور یہ چیزیں جو ہیں یہ ایک فلو میں چل رہی ہوتی ہیں, اس میں کوئی سٹاپ نہیں ہے. کانشیسنس از اے پرسنل ایکسپیرینس. اس نے کہا کہ شعور انسان کا ذاتی ایک تجربہ ہے. ٹھیک ہے, اور کانشیسنس ریلیٹڈ ٹو برین. اور اس نے کہا تھا جو شعور ہے اس کا تعلق جو ہے وہ ہمارے دماغ سے ہوتا ہے. جب اس ڈیفینیشن کو بھی بہت سے لوگوں نے ریجیکٹ کیا اور انہوں نے یہ کہا کہ جو بہت سی چیزیں ایسی ہیں, مثال کے طور پر بچے ہیں, جانور ہیں, ان میں شعور نہیں ہوتا, تو کیا وہ پھر سائیکولوجی کی زمرے میں نہیں آتے, ان پہ سائیکولوجی اپلائی نہیں ہوتی. تو اس پہ بھی بہت سے لوگوں نے, بہت سے ایکسپرٹ نے کرٹیسائز کیا اور اس ڈیفینیشن کو بھی ریجیکٹ کیا. جب اس ڈیفینیشن کو ریجیکٹ کیا گیا تو کچھ عرصے بعد جو جے بی واٹسن ہے اس نے سائیکولوجی کو سائنس آف بیہیویئر کے نام سے انٹروڈیوس کروایا. اس نے کہا تھا کہ جو کچھ ہم کرتے ہیں, جو ہمیں نظر آتا ہے, وہ اس کو ہم اسٹڈی کر سکتے ہیں. تو سائیکولوجی شوڈ بی اے سائنس آف بیہیویئر. سائیکولوجی کو بیہیویئر کی سائنس ہونا چاہیے. اس نے بیہیویئر کی سائنس سے انٹروڈیوس کروایا اس کو. جے بی واٹسن سائیکولوجی According to J.B. Watson, psychology is the scientific study of behavior and experiences human and animals, normal and abnormal, individual and social. اس نے کہا تھا کہ جو سائیکولوجی ہے وہ ہیومن بیہیویئر, اینیمل بیہیویئر, ابنارمل اور نارمل بیہیویئر, انڈیویجول اینڈ سوشل بیہیویئر کی سائنس ہے. اٹ از اے پیورلی آبجیکٹیو اینڈ نیچرل سائنس لائک فزکس اینڈ کیمسٹری. اس نے کہا تھا یہ ایک پیور سائنس ہے, جیسے فزکس اور کیمسٹری کے لاز ہیں اسی طرح اس سائیکولوجی کے بھی لاز ہیں, اور اس لیے یہ ایک نیچرل سائنس ہے. ٹھیک ہے, تو جب یہ جے بی واٹسن نے اس کو انٹروڈیوس کروایا تو اس کے بعد جو ہے یہ ایک کمپریہنسو ڈیفینیشن بنی. مختلف ایکسپرٹس نے اس چیز پہ ایگری کیا کہ جو سائیکولوجی ہے وہ سائنٹیفک اسٹڈی آف مینٹل پروسیس اینڈ بیہیویئر آف آل لیونگ تھنگس اینڈ ہاؤ دے آر افیکٹڈ بائی این آرگنیزم فزیکل اسٹیٹ, مینٹل اسٹیٹ اینڈ ایکسٹرنل انوائرمنٹ. انہوں نے کہا تھا کہ جو سائیکولوجی ہے یہ کسی ایک تھیم پہ, کسی ایک ہائپوتھیسس پہ, کسی ایک کنسیپٹ پہ ریلائی نہیں کرتی. تو انہوں نے اس کی یہ ایک جو ویڈ اینڈ ٹیوریس ہے انہوں نے ان ساری ڈیفینیشن کو ملا کے ان کا ایک نچوڑ نکالا اور یہ اس کی ایک کمپریہنسو ڈیفینیشن دی, جو اکثر آج کل اسی ڈیفینیشن کو مانا جاتا ہے. اور اکثر پی پی ایس سی اور ایف پی ایس سی میں یہ کویسچن بھی آتا ہے کہ واٹ از سائیکولوجی. تو سائیکولوجی کیا ہے؟ سائیکولوجی از دا سائنٹیفک اسٹڈی آف مینٹل پروسیس اینڈ بیہیویئر آف آل ہیومن بینگس. ٹھیک ہے, تو یہ ہسٹری آف سائیکولوجی تھی کہ سائیکولوجی کو کیسے انٹروڈیوس کروایا گیا اور یہ آج کل ایک سوشل سائنس کے طور پر دنیا میں ایز اے سبجیکٹ اسٹڈی کیا جاتا ہے. تو اس کے پیچھے یہ ہسٹری تھی. یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کی اب جو کرنٹ اس کا ویریئنٹ چل رہا ہے وہ یہ کمپریہنسو ڈیفینیشن کی بنیاد پہ آگے نیکسٹ اس کو ہم ڈسکس کریں گے.